ٹوبا ٹیک سنگھ سے ڈاکٹر عبد الشکور گجر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ٹوبا اور اسسٹنٹ کمشنر سندس ہارس نے گوجرا اہم مسیحی عبادت گاہوں اور لگائے گئے کرسمس بازاروں کا وزٹ کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم سب مسیحی بھائیوں کی کرسمس کی خوشیوں میں برابر کے شریک ہیں۔ ضلع بھر میں مسیحی برادری کرسمس کے موقع پر اپنی عبادت کریں گے۔ ان تمام مقامات پر ٹوبا پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ضلع انتظامیہ کی طرف سے ضلع بھر میں 5 مقامات پر کرسمس بازار لگائے گئے ہیں، جن پر ضلع پولیس کے ملازمان، ٹریفک اسٹاف اور عورتوں کی شرکت کے حوالے سے لیڈیز پولیس کی ڈیوٹی بھی لگائی گئی۔ Subscribe to our channel, clicking subscribe button and bell icon.